अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, व्यूवर्स कैसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फ़रमाए, सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, इस वक्त शाम के 4:15 हुए हैं एग्जैक्टली। इस वक्त ब्लॉग शुरू कर रहा हूँ। अभी नहा धो के नमाज़ें वगैरह ज़ोहर की भी पढ़ ली थी, आज असर की थोड़ी मैंने कहा अव्वल टाइम में पढ़ लेते हैं, इसलिए कि बाहर निकल रहे थे तो कहीं फिर नमाज कज़ा ना हो जाए, तो मैंने कहा नमाज़ पढ़ के निकलते हैं। कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता है, नमाज अगर अव्वल वक्त में भी पढ़ ली जाए तो कोई इशू नहीं होता। अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए, आमीन। अभी हम जा रहे हैं मोहम्मद हमज़ा के पास से मिलने के लिए, लेकिन काफ़ी दिनों से जा नहीं सके थे गर्मी की वजह से। कुछ तबीयत मेरी भी और मिसेस की तबीयत ऐसी है तो हम निकल नहीं सके थे। तो आज मैंने कहा ज़रूर जाना है, काफ़ी दिन हो गए हैं और दिल भी उदास हुआ था। मैंने कहा उसके पास जाके मिलते हैं, बैठते हैं उसके पास, दुआएं करते हैं उसके लिए, उससे बातें करते हैं, दिल को तसल्ली हो जाती है। तो बस अभी गाड़ी स्टार्ट की है, लेकिन रात को भी काफ़ी देर हो गई थी सोते हुए, इसलिए कि बिजली हमारे जो आई है 11:30 बजे आई है। थकावट काफ़ी हो गई भी थी, फिर मैंने वीडियो अपलोड करनी थी, उसमें भी टाइम लग जाता है, उसको सेट करना, उसको एडिट करना। तकरीबन मुझे लेटते लेटते 1 बज गया था। और वीडियो पता नहीं फिर किस वक्त अपलोड होके हुई होगी, मुझे होश नहीं है। मैं बस सुबह फजर की नमाज के लिए उठा हूँ मैं, और देखा है कि वीडियो अपलोड हुई भी थी, कुछ व्यूज़ भी उसके हो चुके हुए थे। तो बहरहाल अल्लाह खैर करे। तो अभी चलते हैं मोहम्मद हमज़ा के पास और फिर देखते हैं जो भी रूटीन होगी। इंशाल्लाह आपको साथ रखेंगे और आप हमारे साथ रहिएगा इंशाल्लाह।
जी दोस्तों, मोहम्मद हमज़ा के पास गए हुए थे, वापस आ गए थे घर पे और मिसेस को मैंने घर पे उतारा है, ड्रॉप किया है और मैं फिर बाज़ार आ गया था। कुछ छोटी मोटी चीज़ें लेनी थी नाश्ते की, चाय के लिए, वो लेके और अब मैं घर वापस जा रहा हूँ। मिसेस से रिक्वेस्ट की थी कि चाय बना लीजिएगा, आके चाय पीता हूँ मैं गरम गरम। कुछ मैंने नमक पारे लेता हूँ वो लिए हैं और केक लिया है छोटा सा, चाय के साथ जो है ना उसको एंजॉय करेंगे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं? करते करते इस वक्त टाइम 10:30 बज गए हैं। मोहम्मद हमज़ा के पास गए हुए थे, तो मैं पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूँ जब जाते हैं, खैर रोज़ ही मैं ब्लॉग में वो नहीं ज़्यादा डिस्कस करता या मैं बता नहीं सकता कि शायद कोई ऐसा टाइम होता हो जब हमारी कैफियत मैं क्या बताऊं कि उसको याद करके होती है। जब उसके पास जाते हैं तो उसके बाद फिर कोई बात करने का कुछ जहन जो है ना वो बिल्कुल वो ब्लैंक हो जाता है, कोई बात समझ नहीं आती। मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ या रास्ते में थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ, लेकिन मैं बात करना मेरे लिए जो है ना वो बड़ा मुश्किल काम होता है। वहाँ से वापस आए, मिसेस को ड्रॉप किया, मैं बाज़ार चला गया, कुछ लेना था ज़रूरी, कुछ नाश्ते वगैरह के लिए, चाय के साथ कुछ चीज़ें कुछ लेना था, लेकिन भूख भी लगी हुई थी और लंच भी काफ़ी जल्दी कर लिया था। आके चाय पी है, मगरिब की नमाज़ पढ़ी है, बस फिर फ़ोन कॉल्स थी एक दो कुछ लंबी लंबी बच्चों के साथ और कुछ रिलेटिव, काफ़ी टाइम उसमें लग गया। तो अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने डिनर को लाइट सा किया है, तो मैंने कहा ब्लॉग को भी आगे करते हैं और उसको क्लोज़ करते हैं। बस यही आज का जो सिलसिला था वो आपसे शेयर किया है। बाकी अभी टीवी देख रहे थे, जो पिछले दिनों जो फ्यूल के ऑयल के प्राइसेस काफ़ी जो ऊपर एकदम तेज़ी से गए थे, वो 2-3 दिन में वापस अपनी जगह पे उसी तेज़ी से वापस आ गए हैं। ईरान इसराइल की जो जंग थी वो फ़िलहाल तो कुछ ठंडी हुई भी है। अब सिफारती मामलात जो हैं, मिलना जुलना और मीटिंग्स जो हैं वो चल रही हैं, देखें आगे क्या होता है, अल्लाह खैर करेगा। पेट्रोल की प्राइस काफ़ी कम हुई है। अब देखें पाकिस्तानी गवर्नमेंट कुछ आवाम को रिलीफ़ देती है कि नहीं, वो 1-आध रुपये का रिलीफ़ दे के 10 रुपये बढ़ा देते हैं। फिर जैसे पहले बहुत कम हुए थे तो इन्होंने कम नहीं किया कि हमने वो जो भी इसका जो इनकम हो रही है जो पेट्रोल कम से वो हम किसी प्रोजेक्ट में लगाएंगे, तो तब भी लोग खामोश रहे। जब ये एक दिन हुआ था जब बढ़े हैं पैसे, तो उन्होंने फ़ौरन 5 रुपये बढ़ा दिए। अब कम हुए तो देखते हैं कि क्या करते हैं, इसलिए कि 1 जुलाई से कुछ जो बजट में कुछ जो टैक्स लगा दिए हैं वो भी शामिल हो जाएंगे। तो उम्मीद नहीं है कि कोई फ्यूल प्राइसेस कम होंगी या कोई रिलैक्सेशन मिलेगी आवाम को। दूसरा, पिछले 1-2 ब्लॉग में आपने देखा, कुछ मैंने बताया कि टायर का गाड़ी का कुछ मसला हुआ था। आज भी मैं यकीन नहीं कर पा रहा था, इसलिए कि जब से मैंने टायर चेंज करवाए हैं मेरी गाड़ी चली ही बहुत कम है। हार्डली मेरे ख़्याल में कोई 10,000 किलोमीटर चली होगी। टायर चलें 20, 25, 30,000 किलोमीटर हो तो मैं कुछ समझूं भी। शहर में यहाँ पे कराची में कोई इतनी गाड़ी मेरी ड्राइव नहीं होती है। शायद मैंने पहले भी बताया कि जनवरी में मैं पंजाब गया था, फिर उधर घूमते फिरते भी रहे,
دیپال پور بھی گیا، اور بھی ایک دو جگہ، شاید لاہور بھی جانا ہوا تھا. تو وہ جب میں نے میٹر زیرو کیا تھا اور آج تک سمجھیں کہ 4700 کلو میٹر چلی ہے، یعنی کہ وہ پورا وزٹ، اور اس کے بعد سے آ کے سمجھیں کہ 5 مہینے یہ گزر گئے. 5.5 مہینے میں ٹوٹل 4700 کلو میٹر چلی ہے. تو آپ خود ایوریج لگا لیں کہ کتنی میری گاڑی چلی ہوگی یا میں نے کتنا چلایا ہوگا شہر میں. اس لیے کہ یہ سمجھ لیں کہ 3-3.5 کلو میٹر یا 3.25 کلو میٹر، اس لیے کہ کراچی سے حافظ آباد ایک طرف تقریباً 1200 سم تھنگ کلو میٹر ہے، تو اس کو ڈبل کر لیں تو 2500 بن جاتا ہے. پھر دیپال پور میں گیا ہوں تو وہ سمجھیں کہ 300 کلو میٹر جانا، 300 کلو میٹر تقریباً آنا، 31-3200 کلو میٹر یہ ہو گیا. باقی شہر میں جو تھوڑا بہت گھومتے ہیں ادھر ادھر، تو وہ کوئی 3500 کلو میٹر یہ سمجھیں کہ وہاں اس ٹور کی تھی. اور وہاں سے اب آنے تک سمجھ لیں کہ 1200-1300 کلو میٹر گاڑی چلی ہے 5 مہینے میں. تو اس کی اگر ایوریج نکالیں تو مہینے کی کوئی 100-150 کلو میٹر بنتی ہوگی. تو ٹائر گاڑی روز نکلتی ہے، کہیں نہ کہیں بازار جا رہے ہیں یا ادھر ادھر جا رہے ہیں. مجھے ٹائر کا نہیں تھا، مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے وہ میں بھی مانتا ہوں ہونی نہیں چاہیے، کہ میں نے گاڑی کے یعنی ٹائروں کا جو پریشر ہوتا ہے نا، وہ میں نے کافی دنوں سے چیک ہی نہیں کیا، نہ ذہن میں آیا. تو وہ بھی وجہ تھی. آج میں نے چیک کیا تو ایک ٹائر میں صرف 9 پاؤنڈ ہوا یا اس کی جو پریشر تھا وہ تھا جو 28 میں رکھتا ہوں، تو اتنا کم تھا. تو وہ ٹائر تھوڑا سا بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے. میں نے آج ایک رفلی جو پنچر والا تھا، میں نے پرانے ہیں تو میں نے کہا یار ایک دفعہ چیک کرو ٹائروں میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. تو اس نے سارا آگے پیچھے ہاتھ سے اور وہ جو ان کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ چیک کیا. کہتا ہے ٹائر کا کوئی ایشو نہیں ہے، ہوا پریشر کم تھا تو میں بھی اس وجہ سے ہوگا. اب میں کل پھر ایک دفعہ چیک کراؤں گا، اس لیے کہ خرچہ بہت لمبا ہے، 1,00,000-1.25 لاکھ روپے کا خرچہ پڑ جاتا ہے. تو وہ بھی دیکھنا ہے کہ اتنی جلدی ٹائر 6-8 مہینے میں 10,000 کلو میٹر آلموسٹ چلی ہوگی یا تھوڑا بہت زیادہ چل گئی ہوگی. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. کم از کم ٹائر کی جو لائف ہے، اس لیے کہ میں ٹائر بالکل فریش ڈیٹ جو ہوتی ہے اس حساب سے میں چیک کرتا ہوں اور وہ گاڑی میں چینج کرواتا ہوں. تو وہ کم از کم 2 سال تو ان کو کہیں نہیں ہلنا چاہیے، چاہے گاڑی چلے یا نہ چلے. بہرحال اللہ خیر کرے گا، اس کو چیک کروائیں گے کل پھر کہ کیا معاملہ ہے. اگر بہت ہی کوئی ایشو ہوا تو پھر اس کو چینج کرانا پڑے گا. اس لیے کہ ہمارا کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کس وقت کوئی ٹور اسٹارٹ ہو جائے. ابھی تو موسم اور طبیعت کی وجہ سے نہیں کر پا رہا ہوں. میرا یہ جو شولڈر ہے، یہ والا رائٹ شولڈر، یہ بالکل موومنٹ میں نہیں آ رہا ہے. یہ یعنی کہ میں اس پہ زور نہیں لگ رہا، کوئی چیز اٹھانی بھی ہو تو بہت مشکل ہو رہی ہے. یہ بھی میری اپنی غلطی ہے کہ میں نے پچھلے دنوں کچھ تھوڑی سی ایکسرسائز شروع کی تھی، لیکن پھر گرمی اتنی شدید ہو گئی کہ پنکھے کے نیچے بھی میں کھڑے ہو کے ایکسرسائز نہیں کر پا رہا تھا. اتنا پسینہ اور ڈی ہائیڈریشن تھی اور ہیومیڈیٹی اتنی تھی کہ برداشت سے باہر ہوئی بھی تھی. میں نے کہا اور طبیعت نہ خراب ہو. اب میں سوچ رہا ہوں کہ دوبارہ 10 دن کا گیپ آ گیا تو میں دوبارہ اسٹارٹ کروں ہلکی ہلکی، تاکہ روٹین میں آئیں. یہ میرے ساتھ ایک پرابلم ہے بڑے عرصے سے کہ میں کنٹینیوسلی جو ہے نا میرے لیے واک ایکسرسائز نہیں، میرا گیپ آ جاتا ہے 15 دن 20 دن کا. وجہ یہ ہے کہ کچھ طبیعت کا ایشو ایسے ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہمت جب ایک دفعہ وہ نہیں ہو رہی ہوتی تو پھر وہ گیپ آ جاتا ہے. بہرحال اللہ خیر کرے گا. ابھی ٹی وی دیکھ رہے ہیں، بزنس نیوز دیکھ رہے ہیں، کوئی
روٹین کی جو نیوز ہوتی ہیں، ایران کا کیا ہوا، اسرائیل کا کیا ہوا، انڈیا نے کیا کہہ دیا، پاکستان نے کیا کہہ دیا، امریکہ نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا بولا، بس یہ سلسلے چل رہے ہیں. باقی کوئی ایسا خاص ایشو تو نہیں ہے. اللہ خیر کرے گا. باقی یہ کہ طبیعتوں کا اپنا یہ ہے کہ مسز کی طبیعت بھی کچھ ان کو اسکن پہ، ٹانگ پہ، پنڈلی کے پاس دونوں پہ الرجی ہے، تو وہ ان کو ذرا احتیاط کروائی جا رہی ہے، میڈیسن بھی. تو ایک یہ بھی وجہ ہے کہ کہیں باہر ٹور پہ نکلنے کی، کہ گرمی کی وجہ شدت بھی ہے اور ان کی کچھ طبیعت ایسی ہے تو نکلنا ذرا مشکل ہو رہا ہے. پلان پورا تھا، میں پوری تیاری میں تھا کہ نکلیں گے، اس لیے کہ ہم آج کل دیکھ رہے ہوتے ہیں کوئی ناران جا رہا ہے، کوئی مری جا رہا ہے، کاغان جا رہے ہیں، تو کوئی کدھر کدھر جا رہا ہے. تو میں نے کہا ہم بھی کوئی ایک چکر ذرا فریش ہو کر آتے ہیں، لیکن طبیعت کی وجہ سے ذرا نکلنا مشکل ہوا ہوا ہے. اللہ خیر کرے گا. آپ کی دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں بھی صحت تندرستگی عطا فرمائے، سب کے معاملات میں آسانیاں عطا فرمائے، رزق میں برکت عطا فرمائے اور بہترین کاروبار اور روزگار عطا فرمائے. آمین. اور دوستو محمد حمزہ کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. ریکویسٹ آپ سے کہ ہمارے چینل کو ہمیں سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، ویوز کے ساتھ لائک ضرور کیا کریں. اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو کہیں گھمانے پھرانے بھی لے کے چلیں گے. ابھی تو روز کی جو روٹین ہوتی ہے صبح سے شام تک کی، بس وہی آپ سے شیئر کر رہے ہوتے ہیں. اپنی خود بھی دل میں بڑی وہ ہو رہی ہوتی ہے کہ کہیں نکلے، لیکن کچھ مجبوریاں ایسی ہو جاتی ہیں جو روک دیتی ہیں. اللہ خیر کرے گا. انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ بلاگ میں ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.